السلام علیکم ناظرین، اس وقت ہم موجود ہیں فیصل سٹیڈیم مظفر گڑھ کے اندر۔ ہم مختلف لوگوں کی رائے لیں گے کہ اس بار کس پارٹی کی طرف زیادہ انکلائن ہیں۔ یہاں پہ کئی آزاد امیدوار بھی لڑ رہے ہیں جیسے جمشید احمد دستی صاحب ہو گئے، اور بھی کئی مختلف پارٹیز کے ہیں جیسے کسور لنگڑے، اور بھی ہم لوگوں سے پوچھیں گے کہ ان کو کس طرف کتنا انکلائن ہے جوید صاحب کے پاس، اور ہم یہاں پہ دیکھیں گے کہ وہ کس پارٹی کی طرف زیادہ انکلائن ہیں۔ وہ اپنی پارٹی کا کچھ منشور بھی ہمیں بتائیں گے۔ جی سر، جی بالکل، میں تو پی ٹی آئی کا وہ ہوں، اور پی ٹی آئی کو ووٹ دینا ہے چاہے کینڈیڈیٹ کوئی بھی ہو، لیکن ہم نے کوئی شخصی ووٹ نہیں، ہم پارٹی ووٹ دیں گے اور پی ٹی آئی کو دیں گے ووٹ انشاءاللہ، کیونکہ ان کا منشور اچھا ہے پی ٹی آئی کا، وہ کچھ چینج لانا چاہتے ہیں۔ ہم نے تو تمام لوگوں کو، پی ایم ایل این کو، پی پی کو، ایون کے جو بھی آئے ہیں اس میں اقتدار میں، سب کو دیکھ لیا، کوئی ایسا کچھ خاص کام نہیں ہوا۔ ٹھیک ہے، تو ہم چاہیں گے کہ پی ٹی آئی کو ووٹ دیں۔ اور سر، یہ حلقہ ہے مظفر گڑھ کا، تو ہم دیکھتے ہیں کہ دستی صاحب کا یہاں پہ بہت بڑا انفلوئنس ہے، تو اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ زیادہ تر لوگوں کا رجحان ہٹتا جا رہا ہے اس سائڈ پہ، اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ نہیں، دستی صاحب کی جو ورتھ ہے وہ اوور آل پیرا فریز میں بہت اچھی ہے۔ ٹھیک ہے، سٹی ایریا میں کم ہو سکتی ہے، پیرا فریز میں اس کی ورتھ بہت اچھی ہے، اور اس کا تھوڑا سا جو ہے وہ رجحان دوسرے حلقوں میں بھی چلا گیا ہے، کنورٹ ہو گیا نا۔ تو میرے خیال سے دستی صاحب بھی گڈ، اچھے وہ ہیں، لیکن پرابلم یہ ہے کہ جو تھوڑا سا اس لیول پہ جا کے بات کرے، جو مین ہمارے ایشوز ہیں سٹی کے، اپنے حلقے کے، ان کو جا کے اجاگر کریں۔ اگر اس طرح کی فیسیلٹیز دیتے ہیں تو ہمارے لیے، دیکھیں پی ٹی آئی کو ہم کیوں لائک کر رہے ہیں، ہم کیوں ان کو چانس دینا چاہ رہے ہیں؟ اس لیے دینا چاہ رہے ہیں کہ ہم ان کو دیکھنا چاہتے ہیں کہ وہ کیا کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، تمام لوگوں کو ہم نے دیکھ لیا، آپ ان کو دیکھیں کہ یہ کیا کرتے ہیں، جو اچھا کرے گا ہم ووٹ اسی کو دیں گے۔ یہ چیز ہونی۔ تھینک یو سر، ویلکم۔ ایسے ہی تھڈو مولوی صاحبان سارے نال موجود ہیں۔ اساں سرائکی دے وچ انہاں کول انہاں دی رائے گھنسو کے آون والے الیکشن وچ کیڑی سائڈ تے زیادہ انکلائن ہیں۔ اسی اپنی رائے دیو بھی، کے کو ووٹ دسو تے کیوں دسو؟ السلام علیکم۔ ہاں جی، سارا ووٹ سارے محلے دار نے، چیئرمین نے اکرم خان جانے، انہاں دے بھائی اٹھے پین اجمل خان جانے، سارا ووٹ تے انہاں کو تے ہمیشہ ہونا کو دینے، تے او ہیں جمشید جسی دی ٹکٹ تے اٹھے کھڑے جھاڑو جنہاں دا انتخابی نشان ہے۔ پچھلی پھر ہمان واتی پہنچ سارے کتنے کچھ نہیں کیتا، نہ نوکر دیتا، نہ گلیاں بڑھنا، کچھ نہیں کیتا، تو سب ان کو ڈیر تک بات دین، ان شاء اللہ انہیں بھی ووٹ دسوں۔ تو ووٹ ہی طرف ہے ان شاء اللہ اجمل خان چانڈیا۔ ٹھیک، شکریہ۔ ہمارے ساتھ انتہائی پڑھے لکھے طبقے کے یہاں پہ لوگ موجود ہیں، ٹیچر صاحبان بھی ہیں، ان سے کچھ پوچھتے ہیں کہ یہ الیکشن کے بارے میں اپنے کیا ویوز رکھتے ہیں۔ السلام علیکم، آئی ایم تیمور رفیق بھٹا فرام مظفر گڑھ۔ یہ جیسا کہ بھائی انٹرویو لینے آئے ہیں کہ الیکشن کے بارے میں، آج کل زور و شور پر چل رہا ہے، شور مچا ہوا ہے کہ کون بندہ کس پارٹی کو سپورٹ کر رہا ہے، تو ایز فار ایز آئی نو مائی ویوز آر لمیٹڈ فار مائی پارٹی، اور اگر فی الحال اگر اکارڈنگ ٹو مائی ایکسپیرئنس دیکھا جائے تو پی ٹی آئی از فار بیٹر دین ایز کمپیئر ٹو ادر پارٹیز ڈیو ٹو سم بیسک ریزنز۔ وہ بندہ ہمارے ملک کے لیے ایک انقلاب لانا چاہتا ہے، تو جب پاکستان مسلم لیگ نون کو اتنے چانس دیے جا چکے ہیں، کیوں نہ اس بار ہم عمران خان کو آزما کر دیکھ لیں، مے بی وہ ہمارے لیے ایک چینج لائے۔ سن رہے ہیں، مانا کہ کافی سارے پارٹی ممبران اس کے اندر شامل ہو چکے ہیں، لیکن ہم ایک نئی چیز چاہ رہے ہیں، ایکسپیرئنس چاہ رہے ہیں، تو انشاءاللہ وی شوڈ ہوپ فار دا بیسٹ، اللہ اچھا کرے گا انشاءاللہ۔ اور سر، آپ ٹھیک ہو گئے؟ بھائی نے کہہ دیا ایک ہی بات۔ نہیں، آپ مطلب آپ کی اپنی ایک رائے ہونی چاہیے نا۔ نہیں، ہم کوئی رائے نہیں دے سکتے اس بارے میں۔ چلو ٹھیک ہے، تھینک یو۔ یہاں پہ ہمارے فیصل اسٹیڈیم کے کلب ممبرز بھی یہاں پہ موجود ہیں، ہم ان سے پوچھیں گے کہ وہ کس پارٹی کی طرف زیادہ انکلائن کر رہے ہیں۔ پی ٹی آئی کی طرف سے آپ مطلب عمران خان کا کیا ویژن ہے؟ لیکن وہ نوجوان نسل کو آگے لانا چاہتا ہے، اس لیے نوجوان نسل کے سارا کام کر رہا ہے، گراؤنڈ، پڑھائی، اس یونیورسٹیز کے لیے، یہ سب کچھ وہ نیا پاکستان بنانا چاہتا ہے اس وجہ سے۔ اور آپ کس کو دینا چاہیں گے؟ ہم پیپل پارٹی کو۔ پیپل پارٹی، آپ کا کینڈیڈیٹ کون سا ہے؟ ہم یعنی کیا مطلب کینڈیڈیٹ کون کھڑا تھا کرتا علاقے کا؟ سارا کہتا ہے شانی خان نام ہے۔ شانی خان جی۔ آپ کس کو دے رہے ہیں؟ پی ٹی آئی کو۔ پی ٹی آئی، زندہ باد۔ اور آپ؟ پی ٹی آئی۔ پی ٹی آئی جی۔ تھینک یو سر۔
हमारे साथ एक बैंकर मोहम्मद बिलाल भी मौजूद हैं। ये हमें जो इलेक्शन 2K18 है उसके जो लाए अमल है वो इनके साथ हमने डिस्कस किया है। हम देखते हैं ये किस पार्टी की तरफ इंक्लाइन है, इनकी राय लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। मेरा जो हमारा जो हल्का है वो PP270 और NA183 ये दो हल्के हैं। अभी तक हमारा जो रुझान है कि कोई तब्दीली की तरफ हम चाहते हैं कि जो हमारी मरूसी सियासत है जैसे पीपल्स पार्टी और PML नून के लोग उनके अलावा किसी को वोट दें, तो हमारा ये है कि इमरान खान को हमने वोट देना है। अभी तक कोई अनाउंस नहीं हुए PP270 का कोई कैंडिडेट और ना NA183 का। अगर पहली बात है PTI यहाँ पर अनाउंस करते हैं पहला वोट तो उन्हीं का ही है। अगर फिर भी अगर कोई और अनाउंस नहीं भी होता और अगर PTI किसी को सपोर्ट करे तो हमारा वोट PTI की तरफ ही होगा, इमरान खान की तरफ। इमरान खान, हमने सिर्फ इमरान खान को ही वोट देना है, सिर्फ उसके नज़रिए को। शुक्रिया। अभी आपने देखा मुजफ्फरगढ़ की आवाम ने इस तरह से फैसला किया, कोई शख्सियत बेस पे दे रहा है, मतलब इमरान खान की तरफ ज़्यादा रुझान नज़र आ रहा है क्योंकि वो पाकिस्तान पीपल पार्टी एक उनका मंशहूर है, एक आइडियोलॉजी है। लोगों ने पिछले कई सालों से मुख्तलिफ जो कैंडिडेट हैं उनको आजमा लिया है, कोई नून हो या कुछ हो, कोई ख़ास तौर पर कोई भी काम नहीं कर रहा। तो अब लोगों का ज़्यादातर रुझान जो है इमरान खान की तरफ है। जो बाकी जो आम है मोहल्लेदार और ये यूँ यहाँ, ये बस बहुत थोड़े से होते हैं, ये माइनर केसेस हैं, इनको इग्नोर करें। इंशाल्लाह इस बार हुकूमत PTI की।